मासूमा, मासूमा, ज़ीशान, मासूमा यहाँ नहीं है। हाय अल्लाह, वो जालिम मासूमा को उठाकर ले गई। मैं तो पहले ही कहती थी कि जादूगरनी आबिदा दाई नहीं दाई। तुमने उससे शादी नहीं की, वो इसका बदला ले रही है। पहले उसने अम्मी जान को मार दिया, फिर अब्बा जान की जान ले ली, और अब वो मासूमा को उठाकर ले गई है। इस बर्बादी और कत्ल खून की जिम्मेदार मैं हूँ। मैं कातिल हूँ। आबिदा को नहीं, मुझे सजा मिलनी चाहिए, मुझे। मौत के हमसफर सोफो निस्बा के शौहर ज़ीशान, ये बताओ, जब तुम अपने छोटे भाई इमरान के साथ अपनी बहन मासूमा की तलाश करने के लिए बुजुर्ग आमिल कामिल रशीदी और उनकी पाक दामन बेटी आबिदा के घर पहुंचे, तो क्या तुम्हारी छोटी बहन मासूमा वहां मिली? नहीं अमीरुल मोमिनीन, नहीं। अगर मैं वहां तक पहुंच जाता तो बाकी बर्बादी से बच जाता, लेकिन ऐसा हुआ नहीं। जब मैं और इमरान आबिदा के घर पहुंचने से पहले ही कैद हो गए अमीरुल मोमिनीन। कैसे कैद हो गए? ये बताने के लिए मुझे जरा तफसील बतानी होगी। मैंने अपनी कहानी में यह भी सुना था कि जब मेरी बीवी सोफो निस्बा ने अपने 21वें शौहर जादूगर सपेरे को शादी की रात मारने की कोशिश की, तो जादूगर सपेरे ने शरारा गुल को मार डाला था और उसकी लाश को जादूगरनी मरिका ने जादूगर सपेरे से छीन लिया था। लेकिन इन 20 सालों में जादूगर सपेरे ने अपनी जादुई ताकत जादूगरनी मरिका से और ज्यादा बढ़ा ली थी, और जब उसे मालूम हुआ कि शरारा गुल का मुर्दा जिस्म जिंदा हो गया, तो वो शरारा गुल का जिंदा जिस्म मांगने के लिए जादूगरनी मरिका के पास गया। तो क्या वो जिंदा लाश सोफो निस्बा को ये सब मालूम था? मालूम था हुजूर अमीरुल मोमिनीन, मालूम था। जादूगरनी मरिका ने उस जादूगर सपेरे को समझाया कि तेरी बीवी सोफो निस्बा और शरारा गुल की जिंदा लाश तुझे मिल जाएगी। कब मिलेगी मुझे मेरी बीवी की जिंदा लाश? जल्दी बता, वरना मैं तेरी लाश को नागिन बनाकर सांपों के बील में कैद कर दूंगा। करता हूं तुझे कैद। नहीं, ऐसा नहीं करना। मैं तुझसे वादा करती हूँ कि तेरी बीवी शरारा गुल की जिंदा लाश मैं तुझे दे दूंगी। लेकिन उससे पहले तू ज़ीशान और इमरान को मासूमा की तलाश में आबिदा के घर जाने से रोक दे। क्यों रोकूं? इसलिए कि मैंने अभी तक मासूमा की लाश को आबिदा के घर में छुपाया नहीं है। मैं और सोफो निस्बा दोनों ये चाहती हैं कि इस खून का इल्जाम भी आबिदा के सर पर आ जाए। क्यों? बदला लेने के लिए। कैसा बदला? आमिल और आबिदा ने एक बदरूह डाइन का जिस्म अपने पाक रूहानी जलाली इल्म से जला दिया था। मैंने उस भटकती हुई रूह को तेरी बीवी शरारा गुल की लाश में दाखिल करा के उसे एक नया जिस्म दिया। अब हम दोनों आमिल और आबिदा उनसे ताल्लुक रखने वाले लोगों का खून कर रहे हैं और अपना बदला ले रहे हैं। इसीलिए मैंने आबिदा की जगह बदरूह शरारा गुल सोफो निस्बा की शादी ज़ीशान से करा दी। तू ज़ीशान को कैद कर दे ताकि वो सोफो निस्बा से जल्दी ना मिल सके, और तू सोफो निस्बा से मिलकर ये वादा ले ले कि वो अपना बदला पूरा होने के बाद तेरे साथ चली जाएगी। ठीक है, ऐसा ही करता हूँ।
क्या बात है भाईजान? क्या बात है भाईजान? आबिदा बहन गजब हो गया। क्या हुआ? आम के पेड़ पर बैठा हुआ जादूगरनी का मनहूस तोता अपने दोस्तों से कह रहा था कि जिशान और इमरान कैद हो गए। कैद हो गए? कैसे कैद हो गए? किसने कैद किया? शरारा गुल के 21वें शौहर जादूगर सपेरे ने। 21वां खाविंद जादूगर सपेरा? शरारा गुल, कातिल शौहर, मकतूल बीवी, मगर तू यहाँ क्यों आया है? तुझे लेने आया हूँ, अपनी बीवी को लेने आया हूँ। मैं जिशान की बीवी हूँ। जिशान से पहले तू मेरी बीवी थी। जिस बीवी को तूने शादी की रात ही मार दिया था, वो बीवी ऐसे कातिल शौहर को अपना शौहर नहीं मानती। खूब 20 शौहरों का कत्ल करने वाली बीवी, जिसके हाथ और दांत खून से रंगे हुए हैं, उसे शरीफ बीवियों की तरह बात करते हुए शर्म आनी चाहिए। तू मुझसे और मेरे जादू से डर। तू मुझसे डर। तू अब मैं सिर्फ शरारा गुल ही नहीं, मुझ में बदरूह डाइन की भी ताकत है। मैं तेरे जादू की परवाह नहीं करती। परवाह करनी होगी, वरना तेरा ये बदला लेने का इरादा अधूरा रह जाएगा। क्योंकि अब मैं सिर्फ जादूगर सपेरा ही नहीं, बल्कि जादूगरों का शहंशाह साहिर आजम बन गया हूँ। ये देख, मैं अभी तुझे नागिन बनाकर सांप के बिल में कैद कर देता हूँ। नहीं, तू जैसा कहेगा मैं वैसा ही करूंगी। बस मेरा बदला पूरा होने दे, फिर मैं तेरे साथ चलूंगी। मैं वादा करती हूँ, मैं तेरे साथ चलूंगी। लिख कर दे, अपने खून से लिख कर दे। अगर तूने अपना वादा पूरा नहीं किया तो मैं तेरे खून से लिखा हुआ तिलिस्मी खत तेरे सर पर रख दूंगा और तू जलकर राख हो जाएगी। अपने खून से लिख कर दे और इकरार कर। चले। मैं जिशान की बीवी सफो निस्बा इकरार करती हूँ कि अकरम और जिशान के माँ बाप और बहन का खून भी मैंने किया है। अब इमरान, जिशान और आमिल के साथ उसकी बीवी और बेटी आबिदा को मारने के बाद मेरा बदला पूरा हो जाएगा और मैं अपने आप को जादूगर सपेरे के हवाले कर दूंगी। अब मैं तेरे शौहर और देवर को आजाद कर देता हूँ। भाईजान, हमें किसने कैद किया था, क्यों कैद किया था और फिर आजाद कर दिया? ये राज समझ में नहीं आया। ये सब कुछ आबिदा ने किया है इमरान, और अब मैं समझता हूँ कि हमें आबिदा के घर नहीं जाना चाहिए। हमें इस शहर बसरा के हाकिम आला के पास जाना चाहिए। वही शाही सिपाहियों को भेजकर आबिदा के घर जाएंगे और उसे पकड़ कर लाएंगे। ठीक है भाईजान, पहले हमें शहर बसरा के हाकिम आला के पास ही जाना चाहिए। चलो।
ذیشان اور عمران برادران، تمہاری فریاد سن کر ہمیں تعجب ہوا۔ عامل کامل شہر کی بڑی معزز ہستی ہے اور ان کی دختر نیک اختر عابدہ بھی اپنے والد بزرگوار کی طرح ہی خدائی خدمتگار ہے۔ تمہاری فریاد سن کر ہمیں یقین نہیں آتا کہ اتنے شریف اللہ والے عامل قتل و خون جیسا سنگین جرم بھی کر سکتے ہیں۔ ہم ان کے لیے ایک دم گرفتاری کا حکم تو نہیں دے سکتے، لیکن قانون اور انصاف انسان کی حفاظت کے لیے بنائے گئے ہیں۔ اگر عامل کامل اور ان کی بیٹی عابدہ کے قاتل اور مجرم ہونے کے ثبوت صحیح ہے تو انہیں ضرور سزا ملے گی۔ کوئی بھی گناہگار انسان قانون اور انصاف سے اونچا نہیں ہے، چاہے وہ کتنا ہی عزت والا کیوں نہ ہو۔ آپ لوگوں کو کچھ غلط فہمی ہوئی ہے۔ فریادی کو شک ہے کہ اس کی بہن معصومہ آپ کے گھر میں ہے۔ فریادی کا شک غلط بھی ہو سکتا ہے، ضرور اسے کسی نے بہکایا ہے۔ وہ تو ہمارے گھر آئی ہی نہیں۔ وہ آئی نہیں، بلکہ فریادی کا کہنا ہے کہ کل رات آپ اسے اس کے گھر سے اٹھا کر لائی ہیں۔ کل رات کی بات بالکل غلط ہے۔ میں تو معصومہ کے گھر بہت دن پہلے گئی تھی۔ ہمیں اپنا فرض پورا کرنے دیجیے، ویسے میرے سپاہی تو گھر کی تلاشی لے ہی رہے ہیں۔ حضور، یہ رہی لاش۔ معصومہ! یا اللہ، یہ کیا ہوا؟ کس نے مارا معصومہ کو؟ معصومہ کی لاش یہاں کیسے؟ گرفتار کر لو، زنجیریں پہنا دو عابدہ اور عامل کو۔ یا خدا، سپاہیوں لے چلو انہیں۔ داروغہ سپاہی، کارروائی شروع کی جائے۔ عابدہ بنت شیخ، عامل کامل روحانی ساکن بصرہ، تم پر الزام ہے کہ تم نے 4 خون کیے ہیں۔ اکرم تاذیر، ذیشان کے ماں باپ اور اس کی بہن کا خون تم نے کیا ہے، اور ان تمام قتل و خون میں تمہارا باپ عامل بھی شامل ہے۔ یہ الزام مدعی ذیشان احمد بن شیخ نعمان احمد جاگیردار نے تم پر اور تمہارے باپ عامل پر یہ الزام عائد کیا ہے۔ مدعی علیہ اقرار یا انکار میں جواب دیں۔ میں انکار کرتی ہوں، یہ سب غلط ہے، غلط فہمی ہے۔ یہ ہم بے قصور ہیں، ہم قاتل نہیں ہیں۔ میں بھی انکار کرتا ہوں، ہم دونوں بے گناہ ہیں، ہم نے کسی کا خون نہیں کیا ہے۔ مدعی اپنے الزام کی تفصیل بیان کرے۔ اے منصف اعلیٰ، اس عورت عابدہ نے میرے خاندان کو برباد کیا، میرے ہرے بھرے گھر کو اجاڑا۔ گھر میں نے نہیں، سب وہ دشمن نے اجاڑا ہے، اور تمہارے خاندان کو بھی میں نے برباد نہیں کیا، سب وہ دشمن نے برباد کیا ہے۔ اے عالی دماغ منصف، خدا گواہ ہے، وہ سب قتل و خون میں نے نہیں، صفو نسبہ نے کیے ہیں، صفو نسبہ نے۔ کون ہے یہ صفو نسبہ؟ حضور، میری بیوی ہے صفو نسبہ۔ حضور، اس بربادی کی بنیاد ہے صفو نسبہ۔ یہ جھوٹ ہے حضور۔ یہی سچ ہے حضور، یہی سچ ہے۔ ہاں حضور، یہ سب سچ ہے۔ عابدہ نے جو کچھ کہا ہے وہ سچ ہے۔ صفو نسبہ، کیا تم اقرار کرتی ہو صفو نسبہ؟
ہاں حضور علی، عابدہ نے جو کچھ کہا ہے وہ سب سچ کہا ہے. میں ہی اپنے شوہر کی بربادی کی بنیاد ہوں. اگر محترم ذیشان میرے بجائے عابدہ سے شادی کر لیتے تو یہ بربادی نہیں ہوتی. پہلے میرے شوہر عابدہ سے ہی شادی کرنے والے تھے. داروغہ سپاہی، یہ سچ ہے حضور حاکم اعلیٰ. میرے تحقیقات کے مطابق جب ذیشان نے عابدہ سے شادی نہیں کی تو یہ عابدہ ذیشان کی دشمن بن گئی. عابدہ نے مجھ سے انتقام لیا، بہت ہی خوفناک، دردناک، خون سے بھرا ہوا انتقام. میری بہن کے ہونے والے شوہر کو مار دیا. نہیں، یہ جھوٹ ہے. بالکل جھوٹ ہے. پھر عابدہ نے میری امی جان کو زخمی کر کے مار دیا، جس کی گواہ خود میری بیوی ہے حضور. نہیں، یہ بھی جھوٹ ہے. پھر میرے ابا جان کی جان لے لی. نہیں، میں نے کسی کی جان نہیں لی. حضور علی، پھر بھی اس بے رحم سنگدل عابدہ کے حسد اور جلن سے بھرے جلتے کلیجے میں ٹھنڈک نہیں پہنچی. اس کے انتقام کی پیاس نہیں بجھی حضور، اور اس نے اس معصوم بہن معصومہ کا خون بہا کر اپنی پیاس بجھائی. یہ سب جھوٹ ہے، الزام ہے یہ سب. اے منصف حاکم اعلیٰ، اصل مجرم قاتل صوفو نسبہ ہے. اے انصاف کے محافظ، انصاف کر، یقین کر میری بات کا. صوفو نسبہ ایک بدرو ڈائن ہے. اسے کہو مجھ سے نظریں ملائے، ابھی معلوم ہو جائے گا. نہیں حضور، میں اس سے نظر نہیں ملاؤں گی. یہ جادوگرنی ہے، مجھے بے ہوش کر دے گی. حضور، یہ گنہگار قاتل ہے، اس کا زندہ ثبوت ہمارے پاس ہے. ہاں حضور، اس کا زندہ ثبوت ہے ہمارے پاس. حاضر کرو. ناظر ناظرہ حاضر ہو. یہ ہے وہ زندہ ثبوت، چشمدید گواہ حضور، یہ ہے. مگر یہ تو اندھے ہیں. حضور، انہیں اندھا کر دیا گیا. بتاؤ، تمہاری آنکھوں نے آخری منظر کیا دیکھا؟ بتاؤ. ہاں بتاؤ. عابدہ معصومہ کی لاش کو لے کر اپنے ساتھ جا رہی تھی. جب ہم نے اسے روکنے کی کوشش کی، ہم چلائے تو اس نے ہماری آنکھیں پھوڑ دی اور ہم درد اور تکلیف سے بے ہوش ہو گئے. بس یہ چشمدید گواہ بہت ہے. دوسرے قتل و خون کا چشمدید گواہ کوئی بھی نہیں ہے، لیکن معصومہ کے خون کے چشمدید گواہ یہ دونوں یہاں موجود ہیں. اور پھر معصومہ کی لاش بھی عامل اور عابدہ کے گھر سے ملی ہے. لہذا انصاف کا تقاضا ہے کہ دونوں کو سزائے موت دی جائے. اس لیے خونی قاتل باپ عامل کو اپنی قاتل بیٹی کا ساتھ دینے کے جرم میں اور عابدہ کو قتل و خون کرنے کے جرم میں سزائے موت دی جاتی ہے. یہ ظلم ہے. اے منصف حکمراں، ایسا نہ کر، ہماری زندگی نہ چھین. میں اللہ پاک کی قسم کھا کر کہتی ہوں کہ ہم قاتل نہیں ہیں، بے گناہ ہیں، بے قصور ہیں. ہمیں سزا نہ دو. رحم کر، اللہ سے ڈر. اے عادل حاکم اعلیٰ، اللہ سے ڈر، ہمیں سزا مت دے. ذیشان،
ہم نے ہر قدم پہ تجھے اور تیرے خاندان کو بچانے کی کوشش کی، اور ان نیکیوں کا یہ بدلہ دے رہا ہے تو؟ ہمیں موت کی سزا مت دے، ہم دونوں بے گناہ ہیں، تجھے خدا کا واسطہ ہمیں موت کی سزا مت دے۔ داروغہ زندان، حکم حاکم اعلیٰ، انہیں قید خانے میں بند کر دو۔ پرسوں صبح سورج نکلتے ہی عامل کا سر قلم کر دو اور عابدہ کو زہر کا پیالہ پلا کر موت کی سزا پوری کر دو۔ جاؤ، لے جاؤ انہیں۔ جو حکم حضور۔ سپاہیوں، پکڑ کے ڈال دو انہیں قید خانے میں، لے آنے۔ اللہ تمہیں کبھی معاف نہیں کرے گا۔